गांधी जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद, प्रियंका गांधी जिंदाबाद, जिंदाबाद। यहाँ पे हमारे इलाकों में सबसे ज्यादा बेरोजगारी है। बेरोजगारी को आने वाले वक्त में टैकल करना है, यहाँ के प्रोजेक्टों में लोगों को लगाना है, गवर्नमेंट में एम्प्लॉयमेंट कराने की जरूरत है। जो भी हमारी आगे आने वाली सरकार होगी उसमें तेलंगाना की तरह ये गारंटी होगी कि हम 6 महीने में 2 लाख लोगों को लगाएंगे। हमारी आने वाली सरकार उसमें ये भी गारंटी होगी कि जो केसीसी लोगों ने लिया है वो माफ होना चाहिए। हमारे आने वाली सरकार में ये गारंटी जरूर होनी चाहिए, जो गैस सिलेंडर 1100 रुपए का यहां मिलता है वो कम से कम 500 रुपए में कांग्रेस सरकार ने मिलेगा। हमारे आने वाले वक्त में ये गारंटी होगी कि यूसेस तुमन दिवन से 5 किलो मुकुट या 5 किलो याद नवरस वो कम से कम 10 किलो होना चाहिए, क्योंकि 5 किलो कोई बात नहीं, वो तो ऐसे ही है, बंदूक को दे के वो महीने का फिर भी बाजार से लेना पड़ता है। लिहाजा हमारा ये होना चाहिए कि जिस आदमी को जितने बंदे घर में हैं उसको उतना राशन जो है महीने का घर में गवर्नमेंट की तरफ से, चाहे वो मुफ्त मिले या 2 रुपए 3 रुपए में मिले, मिली दिन मगर ज्यादा दिन, ये हमारी डिमांड है। तो इसी तरीके से काफी चीजें हैं। बिजली का बिल ज्यादा है वो कम से कम आधा होना चाहिए। जिस बीपीएल वाले का बिजली पुराना बिल बकाया है वो माफ होना चाहिए। ये हमारे जो है आने वाले वक्त में हमने पार्टी की तरफ से सोच के रखा है। एज प्रेसिडेंट जो हमारी मैनिफेस्टो कमेटी है उसमें हमने मीटिंग करके डिस्कस किया है कि आइंदा आने वाले वक्त में जब भी हम इलेक्शन में जाएंगे हमारे ये जो है ये वाले प्रपोजल होंगे, ये हमारा मैनिफेस्टो होगा, और ये मैनिफेस्टो हम फिर पहली ही कैबिनेट मीटिंग में इम्प्लीमेंट करेंगे, जिसमें गैर बेरोजगार है तमिस कैसे सरकार की तरफ से 7 रुपये पेंशन जो है इस बुजुर्गस पेंशन इतने तेलंगाना मज दिमो 100 रुपये नफरस मिलान दिमो 5,000 नफरस बुजुर्गस गैर बीच जनान मोहनू या मर्द मोहनू उसको पेंशन कम से कम 5,000 मिलना चाहिए। 700 रुपये क्या करते समान में अगर कहीं बुजुर्ग पेंशन एक तो सबको पेंशन देने की जरूरत है। युस्त विचार बुजुर्ग को अपाइज मोड उसको पेंशन देने की जरूरत है, जिसका हक बनता है। लेकिन जब दोगे तो वो भी 5,000 होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। कांग्रेस की तरफ से हमने ये चीजें सोच के रखी है। लिहाजा मैं अपने जो पार्टी का यूनिट है यहाँ इनसे कहना चाहता हूं कि ये जाए, करीबी राब्ता पंचायतों में रखे, लोगों के साथ रखे, वहां की तकलीफें लोगों को लाए। आज भी अब ये जरूरी नहीं है कि आदमी एमएलए बन के काम करेगा या मिनिस्टर बन के काम करेगा। आज भी अगर लोगों की तकलीफें आती है तो हम सरकार में गवर्नमेंट जो गवर्नर रूल है उसमें बात कर सकते हैं, अफसरों से बात कर सकते हैं, डिप्टी कमिश्नर साहब से बात कर सकते हैं, बीडीओ और एसीडी से बात कर सकते हैं, ताकि हमारे लोगों की तकलीफें जो है वो कम होंगी। यहाँ बर्फबारी अब बहुत ज्यादा होती है, सर्दी होती है, यहाँ के इश्यूज को दूर करने की जरूरत है। लिहाजा गांव में मीटिंग करने की जरूरत है, और मंथली जो हमारा दफ्तर है उसमें भी एक डेट फिक्स हो जाए मंथली मीटिंग का। जैसे बड़ी 5 तारीख मानो मैं बोलता हूं 5 तारीख ऐसा खाओ, हर रेत की 5 तारीख दफ्तर से मीटिंग, और उस मीटिंग में मैं भी आया करूंगा हर रेत 5 तारीख। ये मैं ऐलान करता हूं यहाँ पे, हर महीने में 5 तारीख खुला रखूंगा, हर महीने में 5 तारीख पूरा दिन आपके साथ रहूंगा। मैंने यहाँ दफ्तर भी पकड़ा था और मकान भी किराए पे लिया था, मगर मुझे फुर्सत इसलिए नहीं आई, वो जम्मू कश्मीर सोरी गुमुत नगर से वो है ही कुदरती प्रेसिडेंट हूं मैं, चलाना है पार्टी को, आप मजबूत करना है। काफी लोग हमसे भागे थे, उनको हमने वापस लाया। अब कांग्रेस पार्टी अच्छी ट्रैक पे चल पड़ी। आने वाले दिनों में कांग्रेस ही वो पार्टी है जो 90 की 90 कॉन्स्टिट्यूंसियों में एग्जिस्ट करती है। बाकी पार्टियां 90 की 90 कॉन्स्टिट्यूंसियों में एग्जिस्ट नहीं करती है। ये सच है, कहीं कमजोर है, कहीं मजबूत है।
لیکن 90 کی 90 کانسٹیچوئنسیوں میں ہم ہی ہے, دوسری پارٹی نہیں ہے. بی جے پی چھن رامن اپور کی یہ کشیر ہز پارٹی تم چھن پتنیٹا اپور کی تھوڑا بہت تم کرن پروگرام مگر ایگزسٹ پوری طرح سے نہیں کرتی ہے. مگر کانگریس لکھن پور سے لے کے کرنا تک ابھی 1-2 دن کے بعد میں کرنا جا رہا ہوں پروگرام کرنے کے لیے, بہت بڑا جلسہ ہوگا. تو کرنا تک کانگریس پارٹی کی ایگزسٹنس ہے. تو ہم کوشش کریں گے کہ آئندہ آنے والے وقت میں کانگریس سنگل لارجسٹ پارٹی بن کے ابھرے اور کانگریس کی یہاں پہ گورنمنٹ, اور یہ پریزیڈنٹ تب تک میں چلاتا رہوں گا جب تک کانگریس کی یہاں سرکار بنے گی. اس کے بعد گورنمنٹ میں رہ کے آپ کے کانسٹیچوئنسی کے لوگوں کا کام کروں گا. صحیح نا, ورشی اب پارٹی زنگ تو کر رہا ہوں, کبھی میری ملاقات آپ لوگوں سے کم ہوتی ہے. تو میں نے بنال میں بھی جب لوگوں کے ساتھ میں پورا اویلیبل رہتا تھا, لیکن آج کہیں نہ کہیں پارٹی کی مصروفیات کی وجہ سے میں کم ملتا ہوں. ابھی 15 دن میں تلنگانہ میں لگا کے آیا اور میرے کو ایک ڈسٹرکٹ میں 3 کانسٹیچوئنسیاں دی. ایک کانسٹیچوئنسی جو نالکنڈا تھی وہ میں نے 56,000 سے جتوائی. دوسری جو تھی مارکنڈا وہ 54,500 سے جیتی, اور تیسری جو تھی وہ 2,000 سے جیتی, مگر تینوں جیت گئے. تو اس لیے وہ جتا کے بھی لایا ہے. تو اس لیے ہمیں پوری اسٹیٹ میں کام کرنے کی ضرورت ہے. کانگریس پارٹی ایک سیکولر تنظیم ہے. آئندہ آنے والا جو دن ہوں گے مارچ میں پارلیمنٹ الیکشن شروع ہوگا. ویسے پتا جتیندر سنگھن کرنی دہن پسند کبھی آیا ادھر تو اس میں دہن میرے ایم پی ایون اس بار بدلاؤ لینا ہے. یہاں بی جے پی کے ایم پی کو اکھاڑ کے پھینکنا ہے, کیونکہ نہ اس نے ہمارا کوئی کام کیا, نہ ہم کو کوئی فنڈ دیا, نہ ہم کو کوئی نوکری دی, نہ ہمارا کوئی پروجیکٹ کیا, نہ یہاں وہ آیا. اب آئے گا 10 سال کے بعد یہاں ووٹ مانگنے ہندو مسلمان کے نام پہ. تبھی میں ہندو بھائیوں کو بھی اور مسلمان بھائیوں کو بھی یہ کہوں گا کہ کام کے آدھار پہ ووٹ دو, کام کے آدھار کے بغیر ووٹ مت دو. یہی ہم کہہ رہے. تو ونیو 2014 کو سوچیتے ہوں 2014 بعد آوا سوزائیو نہ آؤ کوئی وچھوا کنس ایک امز ایم پی ایس نش چیٹ تلا نڑ تلو تھو زاچو امز کنس تم درخواست پہ لوگ کنس کرنا کن جائے سفارش کنس کرنا کن جائے مدد تم سے 5 کروڑ ورس فنڈ 5 کروڑ روپے 10 ورین کوتا گو ونیو 5 کروڑ 10 ورین گو 5 کروڑ 5 روپی دشا تم گولس یا بانالس دسا میں آئیو 5 روپی دسا تم. توے چھس بہ ونان یہ بی جے پی پارٹی ووٹ نوان مذہب کس نامس پہ ہندو مسلمان کرت لکن مندر مشید لڑائی لاگنے اور پچھن نازوری ذات دِوان. لہذا ہم کو ایک جٹ ہو کے اس بار کولیشن کا جو بھی کینڈیڈیٹ ہوگا کانگریس پارٹی کا اس کو یہاں سے جتانا ہے اور پارلیمنٹ میں پہنچانا ہے تاکہ وہ اپنا یہاں فنڈ دے, یہاں کے لوگوں کا روزگار بنائے, یہاں کے لوگوں کو مدد کرے, یہاں کے لوگوں کو بجلی لگائے, یہاں کے لوگوں کی سڑکیں بنائے, یہاں کے لوگوں کی مدد کرے, یہاں آئے. اس یور 10 ورین مزے آؤ تمس کیا ووٹ تمس پھلیا ووٹ دسا ونیو پھلس کا ووٹ اس کو 10 سال میں جو یہاں آیا ہی نہیں کبھی اس کو ووٹ مل سکتا ہے. وہ کون بیوقوف ہوگا جو اس کو ووٹ دے, وہ کوئی فطوری آدمی ہوگا جو اس کو ووٹ دے گا. لہذا آنے والے وقت میں اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے. باقی یہ آج کو 4 اگلے 5 تاریخ کو میں دوبارہ یہاں آؤں گا اور رات کو رہوں گا انشاءاللہ. تو میں یہی کہوں گا کانگریس پارٹی کو مضبوط کرو. جیسے کھانڈے صاحب نے کہا کانگریس پارٹی ہر جگہ مضبوط ہے. گول میں بھی ہے, سنگلدار میں بھی ہے, سمڑ میں بھی ہے, رامسو میں بھی ہے, پوگل میں بھی ہے, نیل میں بھی ہے, کڑی میں بھی ہے, اور بانہال تو گاڑی ہے جہاں سے میں ہمیشہ 10-15 ہزار کی لیڈ لیتا ہوں. اس بار وہاں سے دوبارہ 10-15 ہزار کی لیڈ آئے اور یہاں سے آپ کی بھی 10,000 ہونی چاہیے تاکہ اسٹیٹ میں سب سے بڑی لیڈ سے کانگریس کا نمائندہ بانہال گول سے جیتے. یہ تو اسی بار الیکشن ہوگا بانہال گول کا کٹے. ہماری انشاءاللہ کوشش ہے کہ اگلی بار یہاں کا اسمبلی الگ ہونا چاہیے تاکہ
کیونکہ یہ بی جے پی والوں نے ہمارے ساتھ بڑا ظلم کیا، اتنا بڑا کانسٹیچوئنسی ملایا. آئندہ کے لیے ایک کانسٹیچوئنسی گول کی بننا ضروری ہے اور ہم اس کے لیے پوری کوشش میں جب موقع ملے گا آپ کی کانسٹیچوئنسی ضرور بنے گی. لیکن اس بار ہم کٹھے ہیں، اس بار کٹھے ہو کے کانگریس پارٹی کو جتانا ہے. اسی کے ساتھ میں نعرے کو دوں گا، اس کا زور سے جواب دوں گا.